अखराजात 8,497 अरब रुपए हैं, जबकि इसके मुकाबले में 2021 के नजरसानी शुदा अखराजात 7,341 अरब रुपए थे। हुकूमत ने नए माली साल के लिए 3,420 अरब खसारे का बजट पेश कर दिया। वफाकी बजट का कुल हजम 8,487 अरब रुपए है। FBR की टैक्स वसूली का हदफ 5,829 अरब रुपए मुकर्रर। टेक्सटाइल, फार्मास्यूटिकल, प्लास्टिक, आयरन, स्टील और इंजीनियरिंग अशिया से मुंसलिक इंडस्ट्रीज के लिए ड्यूटीज में रियायत का ऐलान। कैपिटल गेन टैक्स में कमी का फैसला 15 से कम करके 12.5% करने की तजवीज। मुख्तलिफ खिदमात पर टैक्स की शरह 8 से कम करके 3% की जाएगी। आम आवाम और सरकारी निजी मुलाजमीन के लिए खुशखबरी। सरकारी तनख्वाहों पर 10% एडहॉक और पेंशन में 10% इजाफा होगा। कम से कम उजरत 20,000 रुपए कर दी गई। तनख्वाहदार तबके पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। अमीरों को अपने हिस्से का टैक्स अदा करना होगा। गाड़ियां भी सस्ती मिलेंगी। हुकूमत ने मेरी गाड़ी स्कीम मुतारिफ करवा दी। मुकामी तैयार शुदा 850 सीसी तक गाड़ियों पर सेल्स टैक्स 17 से कम करके 12.5% कर दिया। वजीर खजाना का आइंदा साल से निचले तबके को 5 लाख तक बिला सूद कर्जा देने और हर घराने को सेहत कार्ड देने का अज़्म। SMEs के कर्जों के लिए 12 अरब रुपए मुख्तस। कामयाब जवान प्रोग्राम के लिए 10 अरब रुपए रखे गए हैं। आला तालीम के लिए 66 अरब रुपए देने की तजवीज। एहसास प्रोग्राम के लिए 260 अरब रुपए मुख्तस। वजीर खजाना शौकत तरीन कहते हैं 2 साल में मजीद इस्लाहात की जाएंगी। तरक्याती बजट 630 अरब से बढ़ाकर 900 अरब रुपए कर दिया। हुकूमत का माहौल दोस्त इक़दाम। इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर भी FED में छूट। 1 साल तक कस्टम ड्यूटी नहीं ली जाएगी। मोबाइल फोन पर भी टैक्स की शरह 12 से कम करके 10% कर दी। NGOs को गैर मशरूत छूट। गैर मनकूला आमदनी पर टैक्स महदूद करने की तजवीज। मुर्गे की कीमत कंट्रोल करने के लिए पोल्ट्री फीड पर सेल्स टैक्स में छूट देने का फैसला। हुकूमत मुश्किल फैसलों से नहीं हिचकिचाती। कोरोना की वजह से मईशत को मुस्तहकम करने में वक्त लगा। करंट अकाउंट को $80 करोड़ सरप्लस कर दिया। वजीर खजाना शौकत तरीन का बजट इजलास से खिताब। कहा हुकूमत मईशत को तरक्की की राह पर डालने में कामयाब हो गई। हर शोबे में तरक्की की शरह रिकॉर्ड की गई। कपास के अलावा दीगर फसलों में बेहतरी हुई। चावल और गंदम की फसलों की पैदावार गैर मामूली रही। तरसीलात ज़र रवां साल $29 अरब रहेंगी। आइंदा साल मौशी तरक्की का हदफ 4.8% है। 2 से 3 साल में 6 से 7% मौशी तरक्की चाहते हैं। मईशत को तूफान से निकालकर साहिल तक ले आए। वर्षे में मिलने वाली तबाहाल मईशत को बहाल किया। कामयाबी वजीर आजम की मिसाली क़यादत के बाइस मुमकिन हुई। वजीर खजाना शौकत तरीन का खिताब। कहा ज़री मुबादला के ज़खायर 3 माह की दरामदाद के लिए काफी है। पाकिस्तान फूड डेफिसिट मुल्क बन गया। अनाज और दालें दरामद करते हैं। हमें ज़राअत पर तवज्जो देना पड़ेगी। आइंदा साल ज़राई शोबे के लिए 12 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज। हुकूमत का 3 बड़े डैम्स की तामीर का अज़म। वजीर खजाना ने बताया आबी मंसूबों के लिए बजट में 91 अरब रुपए रखे जा रहे हैं। रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करने के लिए भी 3 पैकेजेस दिए जाएंगे। बिजली के मंसूबों के लिए बजट में 118 अरब रुपए रखने की तजवीज। कराची K4 समेत दीगर मंसूबों के लिए 16 अरब रुपए से जायद मुख्तस। कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के लिए 98 अरब रुपए। गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की के लिए 40 अरब। आजाद कश्मीर के लिए 60 अरब। KP के जमशुदा इजला के लिए 54 अरब रुपए मुख्तस किए। हुकूमत कोरोना को मात देने के लिए पुरअज़्म। इंसदाद कोरोना के लिए वैक्सीनेशन की दरामद पर 1 अरब से जायद डॉलर खर्च किए जाएंगे। कोविड इमरजेंसी फंड के लिए 100 अरब रुपए तजवीज। सूबों को 25% इजाफी रकूम फराहम की जाएंगी। सिंध को 12 अरब रुपए की खुसूसी ग्रांट दी जाएगी। मुकामी हुकूमतों के इंतखाबात के लिए 5 अरब रुपए मुख्तस। 2022 की मर्दमशुमारी के लिए भी 5 अरब रुपए मुख्तस।
پاکستان میں 1 کروڑ مکانات کی کمی ہے. کم آمدنی والوں کو اپنا گھر خریدنے کے لیے 33 ارب روپے کی سبسڈی دی جائے گی. وزیر خزانہ کا اعلان. گھریلو صنعتوں کو بھی ٹیکس چھوٹ ملے گی. جوسز کی درآمد پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ختم. آئی ٹی خدمات کی برآمدات کے لیے 0 ریٹنگ کی اجازت. ٹیلی کام خدمات پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی نہیں ہوگی. موبائل فون کے استعمال پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح 12.5 سے کم کر کے 10% کرنے کی تجویز. انکم ٹیکس اتھارٹیز کے ثوابدیدی اختیارات میں کمی کی تجویز. FBR کے بجائے تھرڈ پارٹی سے آڈٹ کرایا جائے گا. ود ہولڈنگ ٹیکس رجیم میں بھی 40% تک کمی کا اعلان. وزیر خزانہ نے واضح کیا ٹیکس گزاروں کا تحفظ کریں گے. ہر شخص ٹیکس ریٹرن بنا کر FBR کو بھیجے گا. ٹیکس گزاروں کو ہراساں کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی. ریٹیلرز اور ہول سیلرز کو ٹیکس نیٹ میں شامل کریں گے. ٹیکس نظام مزید سادہ بنانے کے لیے سادہ ریٹرن فارم لانے کا اعلان. بجٹ اجلاس کے دوران اپوزیشن نے کیا خوب ہنگامہ. وزیر خزانہ کی تقریر کے دوران اپوزیشن ارکان شور مچاتے رہے. خواتین اراکین حکومتی بینچز کی جانب بڑھی تو اسپیکر نے سارجنٹ ایٹ آرمز کو طلب کیا. PTI کی آسما حدید بھی ایکشن میں نظر آئی. اپوزیشن رکن سے پلے کارڈ چھین لیے. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے بجٹ کو عوام دشمن قرار دے دیا. کہا ملک میں غربت اور بے روزگاری ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ معیشت ترقی کر رہی ہے. حکومت نے جھوٹے اعداد و شمار دیے. پارلیمنٹ میں ٹف ٹائم دیں گے. بلاول بھٹو نے کہا نالائق حکومت کا مل کر مقابلہ کریں گے. بجٹ روکنے کے لیے اپنے تمام ممبران اسمبلی اور اپوزیشن لیڈر کے حوالے کر دیے. مولانا فضل الرحمان نے موجودہ حکومت کو ایسٹ انڈیا کمپنی قرار دے دیا. کہا بجٹ کے نام پر جھوٹ کا پلندہ قوم کے سامنے پیش کیا گیا. حکومت ملکی معیشت کو بہتر کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی. 2 ٹوک کہا موجودہ حکومت غیر منتخب ہے. اس کی کوئی آئینی حیثیت نہیں. معیشت بحال ہو چکی. اب ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کا پارلیمانی پارٹی اجلاس سے خطاب. کہا ملک بھر میں ترقیاتی کاموں کی رفتار تیز ہو جائے گی. ماضی میں ہمیشہ اوپر والے طبقے کا سوچ کر بجٹ بنائے گئے. ہمارا فوکس نچلے طبقے پر ہے. کمزور طبقہ خوشحال ہوگا تو ملک اوپر اٹھے گا. بجٹ میں سرکاری ملازمین کے ساتھ معاہدہ مکمل نہ ہونے کے خلاف سرکاری ملازمین کا احتجاج. رکاوٹیں توڑ کر پارلیمنٹ کے گیٹ پر پڑاؤ ڈال دیا. گریڈ 1 سے 16 تک ملازمین کی اپ گریڈیشن، میڈیکل الاؤنس، ایڈ ہاک الاؤنس کو بیسک تنخواہ میں ضم کر کے اسکیل ریوائز کرنے کا مطالبہ. بلاول بھٹو کا اظہار یکجہتی. معاملہ ایوان میں اٹھانے کی یقین دہانی. امپلیمنٹ ہوتی ہیں چھوٹ وغیرہ دوائیوں میں، دوائیاں سستی ہوں گی. بنیادی طور پہ میرا خیال ہے کہ اگر ان سے عمل درآمد ہو جائے تو یہ ایک بہتر سمت ہے. یہ جو جتنا بھی بجٹ ہے یہ تاجر کے خلاف ہے. ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. اس میں عوام کو کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں دیا گیا. لاہور چیمبر کا وفاقی بجٹ پر ملے جلے رد عمل کا اظہار. کہا خام مال کی درآمد پر ڈیوٹی میں کمی سے مہنگائی کم ہوگی. مقامی گاڑیوں اور زراعت کے لیے برات اچھا قدم ہے. تاہم چھوٹے تاجر کے لیے بھی برات کا اعلان ہونا چاہیے تھا. ایک طرف بمپر کراپس ہوئی ہیں اور دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ فوڈ کا نیٹ امپورٹر بن گیا. ڈیکیڈز کو کئی پلانس بنتے رہے لیکن وہ امپلیمنٹ نہیں ہوئے. ساری جو کریٹیکل ساری بات جو ہے نا وہ ہے امپلیمنٹیشن. آج نیوز کی بجٹ ٹرانسمیشن. معاشی ماہرین کی شرکت. ملکی معیشت اور حکومتی پالیسیوں پر بے لاگ اور غیر جانبدار تجزیے. مجموعی طور پر اسٹیک ہولڈرز کا بجٹ پر اظہار اطمینان. کہا بجٹ میں جو سمت دکھائی گئی اور وعدے کیے گئے ہیں ان پر صحیح پالیسی سازی سے ہی مثبت اثرات مل سکیں گے.
بازار کے قریب تیز رفتار مسافر کوچ الٹ گئی. حادثے میں 19 مسافر جاں بحق، متعدد زخمی. اسپتال منتقل کر دیا گیا. متاثرہ افراد مذہبی اجتماع میں شرکت کے بعد سن جا رہے تھے. تمام افراد کا تعلق دادو سے ہے. کراچی کے علاقے نیو ٹاؤن میں چاندنی چوک کے قریب فائرنگ. عثمان انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کے ڈائریکٹر ظاہر علی عثمان جاں بحق ہو گئے. پشاور میں محکمہ انسداد دہشت گردی کی کارروائی. کلرم تحریک طالبان کے 3 دہشت گرد گرفتار. ملزمان سے بارودی مواد اور اسلحہ برآمد. باغ آزاد کشمیر میں شدید ژالہ باری نے تباہی مچا دی. گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، درخت تک گر گئے. گولف کی گیند کے سائز کے اولوں نے عوام کو سہما دیا.